اے علماء دین, اے مفتی و عالمو, میری بیعت کرتے نہیں کرتے جہنم میں جاتے سیدھا. نہ تمہارا حج کام آتا نہ تمہاری عبادت کام آتی. ہاں میں مہدی علیہ السلام آ گیا تمہارا باپ رشتے میں, روحانی باپ. میرے بچے آؤ جنت میں جاؤ, آؤ جنت میں جاؤ. ابھی آؤ رے جنت میں جاؤ, نہ تو جہنم میں جاتے رہے پاگلو. میں آ گیا تمہارے جیسے. ہاں تم ڈیڑھ شانے تو میں دس شانہ ہوں. ہاں اللہ اکبر.